لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذكر أمن ہے ذكر ہے فتح ذکر شفا ہے ذکر ہے دوا نجات ملتی ہے اس کو یقین کرے جو قلب سے ذکر اللہ ذکر سے بڑھ کے نہیں ہے عمل کوئی ہے فرمان رسول اللہ لا الہ الا اللہ حسبی انصار قبیلہ پاکستان کے سردار مرکزی چیئرمین انصاری متحدہ موومنٹ پاکستان زبیر احمد انصاری کی قیادت میں اے ایم ایم پاکستان کے رہنماؤں کی داتا دربار حاضری چیئرمین اے ایم ایم پاکستان زبیر احمد انصاری اور دیگر قیادت نے ملکی سلامتی ترقی اور موجودہ معاشی و سیاسی بحران کے حل کے لیے داتا دربار پر خصوصی دعا کی چیئرمین انصاری متحدہ موومنٹ پاکستان زبیر احمد انصاری کی قیادت میں داتا دربار حاضری کے موقع پر مرکزی جنرل سیکرٹری میاں ریاض عطار انصاری مرکزی سینئر وائس چیئرمین حاجی مظفر طاہر انصاری مدثر انصاری یاسر انصاری اشفاق سیفی انصاری سمیت انصاری متحدہ موومنٹ پاکستان کے دیگر رہنما بھی شریک تھے داتا دربار حاضری کے موقع پر چیئرمین انصاری متحدہ موومنٹ پاکستان زبیر احمد انصاری کا کہنا تھا کہ پاکستان بھر کی انصاری برادری کو ایک پلیٹ فارم پر متحد کرنے کی خواہش اللہ تعالیٰ نے پوری کر دی انشاءاللہ انصاری برادری کی ترقی مسائل کے حل کے ساتھ ساتھ حقوق کے حصول کے لیے اپنی جد و جہد کا سفر جاری رکھا جائے گا ٹھیک سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ